मान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आपको मालूम है कि हमने कानून और अदालत से जुड़े जो मसाइल हैं उनके हल की तरफ जो है वो एक सिलसिला शुरू किया था। और इस सिलसिले में हमने जो पहली चीज़ जो आपके साथ शेयर की थी वो था मौवन या मुतबादल अदालती निज़ाम या अल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन। इस सिलसिले में हमारे दो प्रोग्राम जो हैं वो हो चुके हैं, जिसमें हमने इसकी इंट्रोडक्शन और फिर जो अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन एक्ट 2017 जो इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी में लागू है उसके ऊपर हमने बात की थी। और उसके कुछ सेक्शंस जो थे इब्तदाई वो हमने अपने लास्ट प्रोग्राम में डिस्कस किए थे। तो हम लास्ट प्रोग्राम में जो हमने सेक्शन 5 डिस्कस किया था और उसके बाद है इसका सेक्शन 6 जो डील करता है रेफरल टू एडीआर सेंटर। इस सेक्शन के तहत अदालत जो है पार्टीज़ की कंसेंट के साथ जो है वो मामला एडीआर सेंटर को रेफ़र कर सकती है। सेक्शन 7 जो है वो डील करती है अपीयरेंस ऑफ द पार्टीज़। जब कोई मामला अदालत किसी एडीआर सेंटर को या पैनल ऑफ न्यूट्रल्स को रेफ़र करेगी अदालत, तो फिर जो है वो अदालत पार्टीज़ को डायरेक्शन देगी और डेट फिक्स करेगी कि फ़लाँ तारीख को जो है वो पार्टीज़ न्यूट्रल्स के सामने वहाँ पे जो पैनल है एडीआर का और एडीआर सेंटर में जो है वो जाके अपना पेश हो और उसके बाद अपना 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 मौक़िफ़ जो है वो सामने रखें जो अपॉइंट होगा न्यूट्रल। उसके बाद सेक्शन 8 है, ये कहता है कि रेफरेंस टू एडीआर बिफोर लीगल प्रोसीडिंग। इफ़ द पार्टीज एग्रीड ऑन एडीआर बिफोर इनिशिएटिंग द प्रोसीडिंग्स इन द कोर्ट they may make an application to the court or an ADR center for resolution of their disputes through ADR। अच्छा, एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात जो है वो आपके साथ शेयर करना ज़रूरी समझता हूँ कि वो कौन कौन सी सूरतें हैं, वो कौन कौन सी इवेंचुअलिटीज़ हैं जिनमें मामला ADR को रेफ़र होगा, यानी अल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन या ADR सेंटर को जो है वो रेफ़र होगा। पहली इवेंचुअलिटी है कि मुकदमा जब पहली तारीख पर आए तो अदालत जो है वो इसे रेफ़र कर सकती है विद द कंसेंट ऑफ द पार्टीज़। अदालत किसी मुकदमे की समाअत के दौरान पार्टीज़ की कंसेंट के साथ ये मामला रेफ़र कर सकती है एडीआर के लिए। और तीसरी जो सूरत हाल है वो ये है कि अगर कोई फरीक या फरीकैन जो हैं वो दरख्वास्त दें अदालत में कि उनके मामले को एडीआर को रेफ़र किया जाए अपनी मर्ज़ी से, तो फिर अदालत जो है वो मामला, अभी उसमें मुकदमा दायर नहीं होता लेकिन बराह रास्त एक दरख्वास्त दे दी जाती है कि हमारा जो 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 तनाज़ा है उसे एडीआर को रेफ़र किया जाए। और ऐसी सूरत हाल में अच्छा एक इसकी चौथी जो है वो शक्ल भी है, वो ये है कि अगर कोई फरीक जो है वो बराह रास्त एडीआर सेंटर में जाए और वहाँ पर दरख्वास्त दे और कहे कि मैं अपना मामला जो है वो बज़रिया अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन जो है वो तय करवाना चाहता हूँ, तो ऐसी सूरत हाल में भी मामला जो है वो एडीआर यानी अल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन के लिए रेफ़र हो सकता है। अच्छा, अब सेक्शन 9 जो है वो डील करता है विद दी एडीआर प्रोसीडिंग्स। ये कार्रवाई को ये कैसे कार्रवाई जो है ये अमल में लाई जाएगी उसके मुतालिक वो ये कहता है कि दी पार्टीज टू द डिस्प्यूट शैल टेक पार्ट इन द एडीआर प्रोसीडिंग्स इन पर्सन और थ्रू ड्यूली ऑथराइज्ड रिप्रेजेंटेटिव और अटॉर्नीज। यानी जो फरीकैन हैं वो इन मुतबादल अदालती कार्रवाई में या एडीआर में फरीकैन खुद पेश हो सकते हैं या वो बज़रिया वकील जो है वो जाकर उन प्रोसीडिंग्स का हिस्सा बन सकते हैं। और इसके लिए जो वक्त तयन किया गया है वो है सेक्शन 9 सब क्लॉज 2 में वो ये कहता है a neutral appointed by the court or an ADR center to whom the matter is referred for mediation, conciliation or other mode of ADR shall dispose of the matter within a period of 30 days। 30 दिन के अंदर जो है वो इसे इस जो जो तनाज़ा है उसको हल करने के लिए एडीआर की प्रोसीडिंग्स को कंक्लूड करना होगा। और साथ ही साथ जो है वो एक प्रोवाइज़ो है जिसके मुताबिक
15 دن کا ٹائم جو ہے اس میں ایکسٹینڈ بھی ہو سکتا ہے. اور اس کے بعد جو اس کی سب کلاس 4 ہے وہ یہ کہتی ہے دی کورٹ میں فرام ٹائم ٹو ٹائم گیو سچ ڈائریکشنز ایز اٹ ڈیمز ریگارڈنگ کنڈکٹ. اچھا, عدالت جو ہے وہ ان پروسیڈنگس کو ایک طرح سے سپروائز کرے گی, اور گاہے بگاہے جب عدالت یہ محسوس کرے یا جب وہ یہ سمجھے کہ اسے کوئی ڈائریکشنز دینی ہیں اے ڈی آر کی پروسیڈنگز میں, تو وہ ایسا کر سکتی ہے. اس کے بعد ہے یہ ساری جو کارروائی ہے اس میں ایک امپورٹنٹ بات اور بھی ہے. اس کی سب کلاس 9 کی سب کلاس 5 یہ کہتی ہے کہ اگر کوئی فریق جو ہے وہ رخنہ ڈالے گا اور اے ڈی آر کی پروسیڈنگس کو جو ہے وہ طول دینے کی کوشش کرے گا یا انہیں ڈیلے کرنے کی کوشش کرے گا, تو ایسی صورتحال میں شیل بی لائبل ٹو پے کاسٹ ٹو دی ادر پارٹیز, تو اسے کاسٹ جو ہے وہ پے کرنی ہوگی. اس کے ساتھ ساتھ جو فائنلی جو چیز سامنے آتی ہے وہ ہوتی ہے ایوارڈ کی شکل میں, اور ایوارڈ کی شکل میں یہ ہے کہ اس کا سیکشن 10 جو ہے وہ اسے ڈیل کرتا ہے, اور اس کا عنوان ہے سیٹلمنٹ اینڈ ایوارڈس. یہ کہتا ہے if as a result of the mediation or conciliation or settlement is reached between the parties, the neutral shall record such settlement duly witnessed and signed by him and by the parties or their duly authorized representatives or attorneys and submit it to the court which shall pronounce judgment and pass it again. جب نیوٹرل جو ہے وہ یہ ساری جو سیٹلمنٹ ہے اور پروسیڈنگس کو کنکلوڈ کرنے کے بعد ایوارڈ تیار کرے گا, اور اس ایوارڈ پر دونوں فریقین دستخط کریں گے, اور نیوٹرل جو ہے وہ بھی دستخط کرے گا, اور اس کے بعد جو ہے اسے عدالت میں داخل کر دیا جائے گا, اور عدالت جو ہے وہ اس پہ ڈگری پاس کرے گی, اور اس کی ایگزیکیوشن اسی طرح سے ہوگی جیسے عام مقدمہ میں عدالت جو ہے فیصلے کے بعد ڈگری پاس کرتی ہے. یہ ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ قانون میں جو الٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن کا جو کانسیپٹ ہے اور جو ایک پروسیجر ہے اس کو لیگل کور دیا گیا ہے, اور یہ نہیں کہا گیا کہ یہ کارروائی جو ہوگی یہ صرف آؤٹ آف دی کورٹ ہوگی تھرو آؤٹ, بلکہ کورٹ کی سپرویژن میں ہوگی, اور جب یہ معاملہ کنکلوڈ ہو جائے گا تو پھر اسے جو ہے وہ ایک ڈگری کی شکل یعنی عدالتی فیصلے کی جو ہے وہ صورت جو ہے وہ اختیار کر جائے گی. اور اس کے بعد جو ہے یہ جو ایوارڈ ہے وہ اس کی سب کلاس 5 ہے, 10 کی سب کلاس 5 یہ کہتی ہے if the parties have themselves resorted to ADR and a settlement is reached between them, they may make an application to the court to make the same rule of the court. اب ایک صورتحال جو میں نے آپ سے اس سے پہلے جو ڈسکس کی تھی وہ یہ تھی کہ ایک صورت یہ ہے کہ پارٹیز بغیر عدالت میں جائے براہ راست جو ہے وہ اے ڈی آر کو اپنی درخواست دے کے اپنا معاملہ جو ہے وہ ریزالو کروائے, اور ایسی صورتحال میں جو ایوارڈ ہوگا وہ ایوارڈ جو ہے وہ سبمٹ کیا جائے گا عدالت میں, اور عدالت جو ہے وہ اسے رول آف دی کورٹ جو ہے وہ ڈکلیئر کرے گی, اور جب وہ رول آف دی کورٹ بن جائے گا تو ظاہر ہے کہ وہ جو ہے وہ بعد میں ایک ڈگری کی صورت اختیار کرے گا. سیکشن 11 جو ہے وہ ڈیل کرتا ہے فیلئر آف اے ڈی آر. if the efforts of the neutrals failed to bring about a settlement between the parties or does not result in an award, the neutral shall submit a report to the court which shall proceed with the case from the stage it was referred to the ADR. اگر اے ڈی آر کی جو پروسیڈنگز ہیں وہ فیل ہو جاتی ہیں تو معاملہ عدالت کو واپس بھیجا جائے گا, اور اگر عدالت نے وہ معاملہ ریفر کیا تھا اے ڈی آر کو تو جس سٹیج سے ریفر کیا تھا اسی سٹیج سے وہ دوبارہ جو ہے وہ ری سٹارٹ ہو جائے گا. اور اس کے بعد ہے سیکشن 13 از ویری امپورٹنٹ. یہ ڈیل کرتا ہے ایگزیکیوشن آف این آرڈر اور اے ڈگری. ویئر این آرڈر اور اے ڈگری از پاسڈ بائی دی کورٹ فالوئنگ اے ڈی آر اٹ شیل بی ایگزیکیوٹیڈ ان دی مینر as prescribed, and if no such manner is prescribed under this act
it shall be executable in accordance with the procedure provided in the relevant laws. اگر تو کوئی پروسیجر لیٹ ڈاؤن کیا گیا ہے کہ اس کی ایگزیکیوشن کیسے ہوگی اس ڈگری کی، تو پھر وہ جو ایکٹ کے اندر دیا گیا ہے یا وہ فالو ہوگا، اور اگر ایسی صورتحال نہیں ہے تو ظاہر ہے کہ وہ پھر جو دیگر ریلیونٹ لاز ہے، اور ریلیونٹ لا کو پتہ ہے کہ وہ ہے سول پروسیجر کوڈ، اس کے اندر جو ہے وہ ڈگری کی ایگزیکیوشن جو ہے اس کے لیے ایک الگ سے چیپٹر ہے اور اس کے لیے طریقہ کار ہے. تو اسی طرح سے وہ ایگزیکیوٹ ہوگا جیسے ایک سول کورٹ میں عام کیس چلتا ہے، اس کے نتیجے میں ایک ججمنٹ آتی ہے اور پھر وہ ڈگری کی شکل اختیار کرتی ہے. تو یہ تھی اے ڈی آر سے متعلق ایکٹ کے اندر دیگی پرووینس کو جو ہم نے آپ کو بتائیں. اب ایک اس کا جو پہلو ہے اس کو ہم اپنے اگلے پروگرام میں ڈسکس کریں گے، اور وہ ہے فوجداری معاملات میں آلٹرنیٹیو ڈسپیوٹ ریزولوشن یا آلٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن جو ہے اس کا کیا کانسیپٹ ہے، اور اس کے لیے الگ سے جو ہے سیکشن 14 سے جو ہے سیکشن 14 جو اس ایکٹ کا ہے وہاں سے چیزیں جو ہے وہ شروع ہوتی ہیں. تو وہ انشاءاللہ ہم اپنی اگلی جو گفتگو ہوگی اس میں آپ تک پہنچائیں گے. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اور میری آپ سے استدعا ہے کہ آپ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.